ارشدیوں کی گریامی کو کچلی دائی ایسے نہیں دیکھو بیوڈیو میں گئی ہے اور آپ لوگ اس بیوڈیو میں قید ہو رہے ہو سبھی لوگ وہاں دیکھیں گے اور آپ کو اپنے گرام مکرندہ پر کا کارکرم کل یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ملے گا آپ لوگ سرچ کرنا ہمارا یوٹیوب چینل ہے سونو طوفانی چینل اس چینل پر اس گرام مکرندہ پر کی کل ویڈیو پڑھیں گی یوٹیوب پر سرچ کریں گے سونو طوفانی چینل ہمارے چینل کو سبھی لوگ سبسکرائب کریں بولیے بھگوان بدھ کی آئیے مل کر کے بول رہے سبھی لوگوں کو اس صدیوں کی غلامی کو کچلی دائی کس نے بولا مجھ کا بیٹا بھی بھائی کا لالا بولا مجھ کا بیٹا بھی بھائی کا لالا نہ تو توپ چلائی نہ بندوق چلائی نہ بھالا چلایا آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا جتنے بھی اس بھارت دیش میں دیوی دیوتا ہیں 33 کروڑ دیوی دیوتا بتائے جاتے ہیں یہ ہم نہیں کہہ رہے ہمارا اتہاس بتا رہا ہے 33 کروڑ دیوی دیوتا انیک دیوی دیوتاؤں کے ہاتھوں میں کسی کے پاس میں کچھ ہتھیار ہے کسی کے پاس میں کچھ ہے کسی کے ہتھیار میں کچھ ہے لیکن بابا صاحب نے کسی ہتھیار کا سارا نہیں لیا لیکن بابا صاحب نے کس کا سارا لیا ارے دو بنا بندوق نہ چلایا ارے دو بنا بندوق نہ چلایا چلایا والا پر کلم نے کمالے ساکری والا پر کلم نے کمالے ساکری والا اے صدیوں کی غلامی کو کچلی دایا وہ رام جی کا بیٹا بھی بھائی کا لالا وہ رام جی کا بیٹا بھی بھائی کا لالا یہ ہموں بھی سپاہی ہیں وہ سچے Yeah.
इनसे जो मनुवादी विचारधारा के लोग हैं, जो बाबा साहब के संविधान को बदलने की बात करते हैं, तो कहना है उन लोगों के लिए, अरे तेरे से नहीं अगर बात अच्छी लगे तो दोनों हाथ नालियों के माध्यम से भी कह चाहिए बोलिए तथागत बुद्ध की।